अस्सलाम वालेकुम, ईगल आईटी चैनल पर खुश आमदीद। जैसा कि आप जानते हैं कि ईगल आईटी एक ऐसा चैनल है जिस पर आपको डिफरेंट बेसिक टू एडवांस स्किल्स फ्री में सिखाई जा रही हैं। आज हम जिस स्किल के बारे में बात करेंगे, यानी जिस टॉपिक के बारे में, जिस कोर्स के बारे में बात करेंगे, वो है डिजिटल मार्केटिंग। जब भी हम डिजिटल मार्केटिंग का नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में कुछ क्वेश्चंस पैदा होते हैं। उसमें फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ डिजिटल मार्केटिंग, यानी डिजिटल मार्केटिंग है क्या। उसके बाद डिजिटल मार्केटिंग हम क्यों करें, डिजिटल मार्केटिंग हम कैसे कर सकते हैं, अगर हमने डिजिटल मार्केटिंग ना की तो आने वाले दिनों में हमारे साथ क्या होने वाला है, डिजिटल मार्केटिंग करके हम क्या क्या कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, यानी क्या क्या ज़रूरियात हैं जिनका हमारे पास होना ज़रूरी है अगर हमने डिजिटल मार्केटिंग करनी है। ये चंद ऐसे सवालात हैं जिनका अगर हमें प्रॉपर तरीके से जवाब मिल जाए तो हमें कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। इस डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स के अंदर हम 3 चीज़ें सीखेंगे। सबसे पहले है बेस, यानी बुनियाद, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि जब हम कोई भी इमारत तमीर कर रहे होते हैं सबसे पहले उसकी बुनियाद रखी जाती है। अगर उस इमारत की बुनियाद ही अच्छी नहीं होगी, यानी बुनियाद में ही वो चीज़ें नहीं होंगी जो होनी चाहिए, तो वो एक अच्छी इमारत कहलाने के लायक नहीं हो सकती। इसी तरीके से डिजिटल मार्केटिंग के अंदर भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी ज़रूरियात हैं जिनका बुनियाद में ही, यानी इसकी बेस में ही पता होना ज़रूरी होता है। उसके बाद है दूसरे नंबर पर टूल्स, यानी औजार। जिस तरीके से बुनियाद ज़रूरी होती है इसी तरीके से औजार भी बहुत ज़रूरी होते हैं। जैसा कि मिसाल के तौर पर एक पायलट है, आपने देखा होगा कि पायलट हवा के अंदर परवाज़ करता है, लेकिन चंद लम्हे के लिए सोचें, अगर उस पायलट से उसके औजार छीन लिए जाएं तो क्या वो हवा में परवाज़ कर सकता है? अगर आपका जवाब नहीं है तो आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। इसी तरीके से डिजिटल मार्केटिंग के दौरान भी हमें कुछ औजारों की ज़रूरत होती है। अगर हमारे पास वो औजार ही नहीं होंगे तो हम कैसे कर सकते हैं अपना काम। यानी जिस तरीके से एक पायलट को हवा में उड़ने के लिए कुछ औजारों की ज़रूरत होती है, इसी तरीके से डिजिटल मार्केटिंग हो या कोई भी अदर कोर्सेज हो, उसको करने के लिए भी हमारे पास उन औजारों का होना ज़रूरी है जो उसके लिए ज़रूरी हैं। तीसरे नंबर पे आती है हमारे पास प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। यानी अगर हमारे पास औजार तो हों मगर उनके चलाने का तरीका हमें मालूम ना हो तो वो औजार हमारे किस काम के। यानी अगर हमें यही नहीं पता कि किस औजार को क्या कहते हैं, किस औजार को किस काम के लिए यूज़ करते हैं, वो हमारे किसी काम के नहीं हैं। इसमें 4th नंबर पर हमारे पास आता है माइंडसेट। आप भी सोच रहे होंगे कि माइंडसेट को तो सबसे पहले होना चाहिए था, यानी अगर हमारा माइंडसेट होगा तभी तो हम किसी चीज़ की बुनियाद रख सकते हैं। तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। दरअसल हम यहाँ पे माइंडसेट के 2 मीनिंग लेंगे। यानी एक मतलब तो माइंडसेट का हम ये लेंगे, यानी किसी भी चीज़ को करने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार होना। ज़हनी तौर पर तो हम तभी तैयार हो जाते हैं जब हम किसी से सुनते हैं कि वो डिजिटल मार्केटिंग करके कितना कमा रहा है या डिजिटल मार्केटिंग करके आप कितना कमा सकते हैं। माइंडसेट तो हमारा तभी बन जाता है, यानी वो वाला माइंडसेट जिसमें हम अपने जहन को तैयार करते हैं वो काम करने के लिए। यहाँ पे हमने माइंडसेट को लास्ट में इसलिए रखा कि इसमें हम ये सीखेंगे कि एक डिजिटल मार्केटर सोचता कैसे है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि जब तक हमें यही नहीं पता होगा कि एक डिजिटल मार्केटर सोचता कैसे है तो हम एक अच्छे डिजिटल मार्केटर नहीं बन सकते। यानी हमने किसी चीज़ की बुनियाद रख ली, उसके लिए हमें औजारों का पता चल गया, औजारों को चलाने का पता चल गया, और अब बात आती है सोचने की। यानी हमने ये भी तो करके दिखाना है ना कि हम तमाम चीज़ें तो हमारे पास हैं, लेकिन अगर हमें यही नहीं पता होगा कि एक डिजिटल मार्केटर की सोच क्या होती है तो हम एक अच्छे डिजिटल मार्केटर कहलाने के लायक नहीं हो सकते। अब हम बात कर लेते हैं कि इन तीनों चीज़ों के अंदर हम क्या क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले हमने बात की थी बेस के बारे में। यहाँ पे हम सीखेंगे कि व्हाट इज़ डिजिटल मार्केटिंग, यानी बुनियाद के अंदर तो हमें यही पता होना चाहिए ना कि आखिर डिजिटल मार्केटिंग है क्या। इसके अंदर हम डिजिटल मार्केटिंग को सीखेंगे। हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं या डिजिटल मार्केटिंग करके हम क्या क्या कर सकते हैं। उसके बाद है टूल्स के बारे में हम डिटेल से जानने की कोशिश करेंगे। यानी टूल्स के अंदर हमारे पास बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, यानी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिनको यूज़ करते हुए हम डिजिटल मार्केटिंग करते हैं, जिसके अंदर फेसबुक है, गूगल है, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, इसी तरीके से ट्विटर है, स्नैपचैट है। यानी हम डिजिटल मार्केटिंग किसी एक चीज़ को यूज़ करते हुए नहीं सीखेंगे,
سیکھیں گے بلکہ ان تمام چیزوں کو یوز کرتے ہوئے ہم سیکھیں گے کہ کس طریقے سے ایک الگ الگ ٹول کے اوپر کس طریقے سے جا کے ہم اپنی کسی بھی پروڈکٹ کی یا کسی ادر چیز کی کس طریقے سے مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے پریکٹس کے اندر تو ہمارا یہی آ جاتا ہے کہ ہم کس طریقے سے کس چیز کو کیسے یوز کرتے ہیں. یہ تمام چیزیں سیکھیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے کیا، یعنی واٹ از ڈیجیٹل مارکیٹنگ. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے بارے میں بات کرنے سے پہلے ہم مارکیٹنگ کے بارے میں بات کریں گے. یعنی ہم پہلے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ مارکیٹنگ کیا ہے. اگر ہمیں مارکیٹنگ کا پتہ ہوگا تبھی ہم جا کے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو آسانی سے سمجھ سکیں گے. اگر ہم مارکیٹنگ کی بات کریں تو مارکیٹنگ سے مراد وہ تمام اقدامات ہیں جو کوئی کمپنی اعلیٰ معیار کے پیغام رسانی کے ذریعے اپنے یوزر کو کمپنی کی مصنوعات یا خدمات کی طرف راغب کرنے کے لیے کرتی ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ فارغ بیٹھے ہیں یا کوئی کام کر رہے ہیں تو اچانک سے آپ کے موبائل کے اوپر ایک نوٹیفیکیشن آتا ہے اور آپ اپنا موبائل اٹھا کر دیکھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس پہ کوئی کمپنی ہوتی ہے جو ہمیں بتا رہی ہوتی ہے کہ آپ اگر یہ پریس کریں تو آپ کو یہ ہوگا، یا آپ یہاں سے لون لے سکتے ہیں، کہ اگر آپ نے اسی خریدنا ہو تو وہ لے سکتے ہیں. اس طریقے کی کئی قسم کی ایڈ چل رہی ہوتی ہیں، یعنی کئی طریقے کی انفارمیشن آپ کے پاس آ رہی ہوتی ہے. اس کو آپ کیا کہیں گے؟ جی ہاں، اس کو ہم مارکیٹنگ ہی کہیں گے. یعنی یہ بھی ایک مارکیٹنگ ہی ہے جو کمپنی اعلیٰ معیار کی پیغام رسانی کے ذریعے اپنی مصنوعات یا خدمات کی طرف ہمیں راغب کرنا چاہ رہی ہے. اس کی ہم ایک اور مثال لیتے ہیں. جب بھی آپ کہیں کسی بازار میں جاتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں کئی قسم کی دکانیں ہوتی ہیں اور ایک شخص وہاں پہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ آئے ہماری دکان میں یہ لے لیں، یہ لے لیں، یہ لے لیں. اس کو آپ کیا کہیں گے؟ کہ اس کو بھی آپ مارکیٹنگ کہیں گے؟ جی ہاں، یہ بھی مارکیٹنگ ہی ہے. وہ بھی تو وہی کام کر رہا ہے، یعنی اپنی مصنوعات کی طرف ہمیں راغب کرنے کی کوشش ہی تو کر رہا ہے. یہ ہوتی ہے بیسیکلی مارکیٹنگ. مارکیٹنگ کا جو مقصد ہوتا ہے وہ اپنے پروڈکٹ کی قدر کا مظاہرہ کرنے، اپنے برانڈ کی وفاداری کو مضبوط کرنے اور بالآخر فروخت کرنے کا عمل ہوتا ہے. یعنی ایک ایسا کام جس سے ہم لوگوں کو اپنی طرف انٹریکٹ کرتے ہیں، یعنی لوگوں کو ہم اپنی طرف راغب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے برانڈ کی مضبوطی دکھاتے ہیں، یعنی انہیں یقین دہانی کراتے ہیں. یقین دہانی کرانے کے بعد ہم انہیں قائل کر لیتے ہیں کہ وہ ہماری پروڈکٹ خریدے. اس چیز کا نام ہے مارکیٹنگ. اب ہم بات کر لیتے ہیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کیا ہوتی ہے. جیسا کہ ہم نے مارکیٹنگ کے حوالے سے پہلے 2 ایگزامپلس دی تھی آپ کو. ایک دی تھی کہ آپ کے موبائل کے اوپر نوٹیفیکیشن آتا ہے اور آپ اسے دیکھتے ہیں، وہ بھی وہی کام کر رہا ہے. اور ایک تھا کہ آپ فزیکلی کسی بھی بازار کے اندر جا رہے ہیں اور وہاں پہ ایک شخص آپ کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بیسیکلی جو شخص کھڑا ہو کر متوجہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی جو فزیکل کام کر رہا ہے، اسے ہم کہتے ہیں مارکیٹنگ. اور جو شخص کسی اوزار کو یعنی الیکٹرانک میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے آپ کو اپنی طرف راغب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بیسیکلی یہی ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ. ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے مراد مارکیٹنگ کی وہ تمام کوششیں ہیں جو انٹرنیٹ پر وقوع پذیر ہوتی ہیں. یعنی مارکیٹنگ کا کوئی بھی ایسا طریقہ جس میں برقی آلات یعنی الیکٹرانک میڈیا کا استعمال کیا جا رہا ہو، جسے مارکیٹنگ کے ماہرین اپنی پروموشنل پیغامات عام لوگوں تک پہنچانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اور گاہکوں کے تجربات سے ان کے اثرات کی پیمائش کر سکتے ہوں، ایسے کسی بھی طریقے کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کہتے ہیں. عملی طور پر ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے مراد وہ تمام مارکیٹنگ کی کمپینز ہوتی ہیں جو کمپیوٹر پہ، موبائل فون پہ یا دیگر اس طریقے کے جو دوسرے آلات ہوتے ہیں ان پر ظاہر ہوتی ہیں. یعنی اس کے لیے ہمیں باقاعدہ طور پر فزیکلی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ یہ الیکٹرانک میڈیا یعنی کمپیوٹر، فون، ٹیبلٹ، اس کے ذریعے سے ہم کسی کو اپنی طرف راغب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی ان تمام چیزوں کو یوز کرتے ہوئے ہم اپنی بات جن لوگوں کو سنانا چاہ رہے ہوں ان لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. یعنی مارکیٹنگ تو یہ ہوتی ہے کہ ہم بازار میں کھڑے ہیں اور ہماری بات انہی لوگوں تک پہنچ پائے گی جو اس وقت اس بازار کے اندر موجود ہیں. لیکن ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایک ایسی مارکیٹنگ ہے جس کے ذریعے ہم یہ سلیکٹ کرتے ہیں کہ ہم نے اپنی پروڈکٹ کتنے لوگوں کو دکھانی ہے، کون سے لوگوں کو دکھانی ہے، کس وقت پہ دکھانی ہے. اس قسم کی تمام چیزیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر آتی ہیں. ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایک ایسا نالج ہے جو آپ کے کاروبار کو آف لائن اور آن لائن ترقی دیتی ہے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے آنے کے بعد اب یہ ممکن ہو گیا ہے کہ آپ بڑی سرمایہ کاری کے بغیر بھی اپنی پروڈکٹ یا سروسز کو برانڈ میں بدل سکتے ہیں، بلکہ اس کو انٹرنیشنل سطح پر بھی لے جا سکتے ہیں. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنی ویب سائٹ پر زیادہ سے زیادہ ٹریفک لا سکتے ہیں. ویب سائٹ ٹریفک سے مراد وہ انٹرنیٹ کے یوزر ہیں جو آپ کی ویب سائٹ پر کسی بھی ذریعے سے آتے ہیں.
ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو باقاعدہ طور پر دو حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک ہے ان باؤنڈ ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور دوسری ہے آؤٹ باؤنڈ ڈیجیٹل مارکیٹنگ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم یہ سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کتنے حصے ہیں، اس کی کتنی اقسام ہیں، اسی طریقے سے ایک ڈیجیٹل مارکیٹر سوچتا کیسے ہے، اور اس کے علاوہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں۔ ان تمام چیزوں کو ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بیسیکلی ہے کیا، اور اس کورس کے اندر ہم کیا کیا سیکھنے والے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، بیسٹ آف لک۔